بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نزيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. وقال الله تعالى في موضع آخر: ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. محترم و مکرم سامعین کرام، دینی و اسلامی بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، پردہ نشین خواتین اسلام، سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی تعریف ہو جو حقیقی تعریف کے لائق ہے، جس نے ہم کو آپ کو پیدا کیا، انگنت اور پیش بہا انعامات سے نوازا، ہمیں جینے کا رہنے کا طور طریقہ سکھلایا اور اپنے مخلوقات میں سے سب سے بہترین مخلوق بنایا، ہمیں انسان بنایا، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی، ہمیں ہاتھ پیر آنکھ کان دل دماغ سب کچھ دیا، ہماری رجوع ہدایت کے لیے اس دنیا کے اندر بہت سارے اپنے نیک اچھے سچے بندوں کو نبی اور رسول بنا کر بھیجا، خصوصی طور سے اس سلسلے کی آخری کڑی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کا بیش بہا تحفہ ہو، جنہوں نے ہم تمام لوگوں کو ضلالت و گمراہی کے عمیق گڈھوں سے نکال کر صراط مستقیم پر لا کر گامزن کیا صلی اللہ علیہ وسلم. محترم حضرات، جیسا کہ میں نے پچھلے خطبہ جمعہ کے موقع پر یہ اعلان کیا تھا کہ آج انشاءاللہ میں مدینہ کی فضیلت بیان کروں گا. پچھلے جمعہ کے خطبے کے اندر میں نے مکہ المکرمہ کے فضائل آپ لوگوں کے سامنے ذکر کیے تھے، بیان کیے تھے. آج میں آپ لوگوں کے سامنے مدینہ منورہ کی فضیلت بیان کرنے
की कोशिश इंशाल्लाह करूंगा। दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझे सही और सच बात कहने की तौफीक अता फरमाए और हम तमाम लोगों को उन तमाम बातों को समझने वाला, उस पर अमल करने वाला बनाए। मोहतरम हज़रात, मदीना ये वो शहर है कि जहां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की, मुसलमानों ने हिजरत की, आप मक्का छोड़कर मदीना गए। इसी बात से ही मदीना की फजीलत साबित होती है, क्योंकि आप सल्लम ने जब मक्का से मदीना हिजरत की तो आप सल्लम उस वक़्त नबी थे, रसूल थे, और रसूल और नबी जो कुछ करता है वो अल्लाह के हुक्म से करता है, अपनी मर्जी से नहीं करता है। तो गोया ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की मर्जी थी कि आप मक्का छोड़ करके मदीना जाए। कुरान और हदीस के अंदर मदीना के बहुत सारे नाम बयान किए गए, चंद नाम आप लोगों के सामने मैं रखता हूं। वैसे आप सल्लम के जाने से पहले मदीना का नाम जो है मदीना नहीं था, मदीना का नाम मदीना नहीं था उस वक्त, उसका नाम था यसरिब। मदीना का नाम यसरिब था, और यसरिब के माने होते हैं कि बेआबाद, वीरान। जाहिर सी बात है ये अच्छा नाम नहीं था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना गए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस शहर का नाम मदीनतुन नबी रखा। मदीना माने शहर, और शहर के अंदर लोग रहते हैं, वो वीरान नहीं होता है। जबकि यसरिब बेहतर नाम नहीं था, इसलिए उसको बदल करके उसका नाम रखा गया मदीना, मदीनतुन नबी। तो एक नाम तो मदीना है। कुरान मजीद के अंदर सूरह तौबा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस नाम का तस्करा किया है, मा कान लि अहलिल मदीनति व मन हौलहुम मिनल अरब। अल्लाह ताला ने मदीना लफ्ज इस्तेमाल किया है, और इसी तरीके से एक नाम और भी इसका है, तौबा, पाक के माने में। इन अल्लाह ताला सम्मल मदीनत तौबा, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही मुस्लिम की हदीस है कि अल्लाह ताला ने इस शहर का नाम, मेरे मदीना का नाम जो है तौबा भी रखा है, तौबा भी रखा है। और एक नाम है तय्यबा, पाक, साफ, मुकद्दस, बेहतरीन, क्योंकि मदीना की सरजमीन बेहतरीन है, पाक है, मुकद्दस है, इसलिए उसका नाम एक तय्यबा है, मदीना तय्यबा। देखिए कहते हैं मदीना तय्यबा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर फरमाया, आप सल्लम ने कहा कि इन्नहा तय्यबतुन, बेशक ये शहर, ये मदीना जो है तय्यबा भी है, तय्यबा है। वो इन्नहा तनफिल खानाथा कमा तनफिन्ना रुखबसल फिज्जता, और इस मदीना की मिसाल, इस मेरे तय्यबा की मिसाल वैसे ही है जैसे एक भट्टी की मिसाल होती है। एक भट्टी क्या करता है कि उसके अंदर कोई भी लोहा या कोई चीज डालो तो जिस तरह जंग को आग दूर कर देती है, भट्टी जंग को दूर कर देता है, ऐसे ही मदीना जो है तय्यब लोगों को, अच्छे लोगों को अंदर रखता है और बुरे लोगों को यहां से निकालकर बाहर कर देता है। तो मदीना जो है तय्यबा है। इसकी और ज्यादा वजाहत इंशाल्लाह मैं और आगे करूंगा, अभी सिर्फ नाम आप लोगों को बतला रहा हूं। इसका एक नाम दार भी है, दार माने घर होता है, दार है। सूरह हश्र के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस नाम का तस्करा किया, वल्लदीन तबउ दार, अल्लाह ताला ने कहा कि जो लोग, जो अंसार मुहाजरीन इस दार में मुकीम है। मदीना को अल्लाह ताला ने दार भी कहा, घर भी कहा, तो इसका एक नाम दार भी है। और मुसनद अहमद की एक हदीस के अंदर है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मजबूत जीरा, मदीना के ताल्लुक से कहा कि मदीना मजबूत जीरा है। जीरा आप जानते हैं वो लोहे का कपड़ा जो पहनते थे वो लोग, पहले जंगों के दरमियान जब जंग होती थी तो एक जो है जीरा पहन लेते थे, लोहे का कपड़ा पहन लेते थे या जाली का कपड़ा पहन लिया करते थे, ताकि सामने वाला जब वार करे, अगर बाई चांस वार लग भी जाए तो ज्यादा गहरा ना हो, ये लोहे की वजह से जख्म जो है अंदर ना जाए, सेफ हो जाऊं। तो आप सल्लम ने मुसनद अहमद की हदीस से कहा कि मैंने ख्वाब में देखा कि जैसे मैं एक मजबूत जिराह में हूं, एक मजबूत पनाह में हूं, तो मैंने जिराह की ताबीर जो है मदीना से की है, ये मेरा मदीना मजबूत जिराह है मेरे लिए, ये मदीना जो है मजबूत जिराह। चलिए, ये तो नाम की बात होगी कि मदीना के इतने सारे नाम आए हुए, पहले इसका नाम यसरिब था लेकिन बाद में इतने सारे नामों से इसको पुकारा गया। अब आइए जरा फजीलत की तरफ आते हैं। मक्का के ताल्लुक से मैंने बतलाया कि मक्का हुरमत वाला शहर है, मदीना भी हुरमत वाला शहर, मदीना भी हुरमत वाला शहर है, इसके अंदर भी गैर मुस्लिम दाखिल नहीं हो सकते, ईमान का सर्टिफिकेट होना जरूरी है। मदीना भी
حرمت والا شہر ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کو حرمت والا قرار دیا اور میں مدینہ منورہ کو حرمت والا قرار دیتا ہوں، اور اس کے حرم کے حدود کیا ہیں، اس کی حد کیا ہے کہ اتنا حرم میں آئے گا، اتنا جو ہے اس کے اندر کیا نام ہے کوئی غیر مسلم داخل نہیں ہو سکتا، یہ حرم ہے اس کے اندر نہیں آ سکتا، اس کے اندر حرم جیسا معاملہ ہونا چاہیے، اس کی حدود کیا ہے، لمٹ کیا ہے۔ تو مدینہ دو پہاڑوں کے بیچ میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جو سیاہ پتھروں والے دو میدانوں کے درمیان یہ جو شہر ہے یہ حرمت والا مدینہ ہے، اور اس کی جو حدود کیا ہے یہ دونوں پہاڑ ہیں، دونوں پہاڑ کے اندر مدینہ ہے، تو یہ اس کے حدود ہیں، لہٰذا اس کے درخت نہ کاٹے جائیں اور نہ ہی اس میں شکار کیا جائے، یہی یہ بھی حرم ہے، حرمت والا شہر یہ بھی ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ منورہ سے بڑی محبت تھی، آپ جس طرح مکہ سے محبت کرتے تھے، میں نے پچھلے خطبے میں کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر اے مکہ تیرے یہاں کے رہنے والے مجھے نکلنے پر مجبور نہ کرتے تو میں تجھے چھوڑ کر جاتا نہیں، تیرے علاوہ کوئی اور مسکن بناتا نہیں، تیرے اندر ہی ٹھہرتا۔ ایسی جب مدینہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ سے بڑی محبت تھی، بے پناہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے محبت کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ آئے تو بیماری پھیلی ہوئی تھی مدینہ کے اندر، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیماری کا شکار بھی ہو گئے، بیمار ہو گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر دعا کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھائے اور دعا کرتے ہوئے کہا اے اللہ ہمارے دلوں میں مدینہ کی محبت ڈال دے، مکہ کی یاد ستائے نہیں، مدینہ کی محبت ڈال دے، جیسا ہم مکہ سے محبت کرتے ہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ مدینہ کو ہمارے لیے صحت والا مقام بنا دے، اس سے بھی بہتر بنا دے، یعنی اور اچھا ہماری صحت کے لیے بنا دے۔ وہاں سے آئے، ظاہر سی بات ہے آب و ہوا بدلی، بیماری آ گئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ اے اللہ رب العالمین مکہ سے زیادہ محبوب مدینہ کو ہمارے لیے بنا دے اور اس کی بیماری کو تو ختم کر دے۔ اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ جس کو کہیں کا بھی موسم راس نہیں آتا ہے اس کو مدینہ کا موسم راس آ جاتا ہے، اس کو مدینہ کی آب و ہوا سوٹ کرتی ہے، جس کو کہیں کے بھی آب و ہوا نہ سوٹ کرے، کہیں کا موسم راس نہ آئے، مدینہ کی آب و ہوا جو ہے اس کو راس آتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا عالم یہ تھا مدینہ سے۔ صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ آپ جب سفر سے واپس آتے اور مدینہ کی دیواروں کو دیکھتے، مدینہ کی دیواریں نظر آتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کی وجہ سے اپنی سواری کو تیز کر لیا کرتے تھے، میرا مدینہ قریب آ گیا، اپنی سواری کو تیز بھگایا کرتے تھے، مدینہ جو ہے قریب آ گیا، جب دیواروں کو دیکھتے تو محبت کی وجہ سے تاکہ مدینہ میں جلدی سے پہنچ جاؤں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سواری کو تیز بھگایا کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے واسطے برکت کی دعا کی۔ مکہ کے واسطے برکت کی دعا کس نے کی تھی؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے، ہے نا، کہ اللہ تعالیٰ اس کے پانی میں، اس کے پھل میں، اس کے گوشت میں برکت عطا فرما۔ ابراہیم علیہ السلام نے زیادہ دعائیں کی ہیں مکہ کے واسطے، اور مدینہ کے واسطے دعا کی ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ چنانچہ حدیث سنیے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے واسطے کس طرح دعا کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے اللہ مدینہ منورہ میں مکہ مکرمہ کی بنسبت دگنی برکت دے، مکہ کی بنسبت مدینہ میں اللہ تعالیٰ دگنی برکت دے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب جو ہے فصل کا پہلا جو جب فصل کٹتی، پہلا پھل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا جاتا کہ اس موسم کا، اس فصل کا جو پہلا پھل ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ اس کو دیکھ کر دعا کرتے، کیا دعا کرتے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے کہ اے اللہ ہمارے مدینہ میں برکت دے، ہمارے پھلوں میں برکت دے، ہمارے سا اور مد میں برکت دے۔ یہ سا اور مد کیا چیز ہے؟ پیمانے ہوتے تھے اس وقت، جب جیسے اب آج کل کیا ہے، مختلف پیمانے ہیں، ہے نا، ترازو ہے، دوسری چیزیں ہیں، ہم ناپتے ہیں کلو کے حساب سے، یہ چیز، ایسے سا اور مد وہ پیمانے ہوتے تھے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہمارے پیمانوں میں اللہ تعالیٰ برکت دے اور دگنی برکت دے،
ایک کے ساتھ ایک اور دے اللہ رب العالمین دگنی برکت دے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے واسطے مکہ سے ڈبل برکت کی دعا کی, کہ اللہ تعالیٰ مکہ سے دو گنا زیادہ مدینہ کے چیزوں میں اللہ تعالیٰ برکت عنایت فرما. چنانچہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ مدینہ کے اندر الحمدللہ وہاں کی آب و ہوا کتنی راس آتی ہے, مدینہ کے اندر برکت کتنی زیادہ دکھائی دیتی ہے, وہاں کے اندر کتنی پاکیزگی اور جس طریقے سے اس کا نام طیبہ رکھا گیا کتنی پاکیزگی پائی جاتی ہے مدینہ کے اندر, ساری چیزیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی. اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے بارے میں کہا جو لوگ مدینہ کے اندر رہائش اختیار کرتے ہیں, مدینہ کے اندر رہتے ہیں. صحیح مسلم کی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص تنگ حالی کے باوجود, کسی پریشانی کے باوجود اس میں رہتا ہے, اس میں بستا ہے, اس کو چھوڑ کر نہیں جاتا ہے, میں روز قیامت اس کے لیے شفاعت کروں گا یا اس کے حق میں گواہی دوں گا. مدینہ کے اندر جو بندہ رہتا ہے, مسکن اختیار کرتا ہے مدینہ کو, پریشانی کے باوجود بھی اگر کبھی کوئی پریشانی آ جائے, ایسا ہو جائے کہ اس کو یہاں سے جانا, لیکن پھر بھی وہ کسی طریقے سے مدینہ کے اندر ہی رہنا چاہتا ہے, مدینہ سے محبت کرتا ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس کے لیے شفاعت کروں گا اور اس کے حق میں گواہی دوں گا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, صحیح مسلم کی حدیث ہے. اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی اس بات کی استطاعت رکھتا ہو کہ اس کی موت مدینہ منورہ میں آئے تو وہ ایسا ضرور کرے, کیونکہ میں مدینہ منورہ میں مرنے والے انسان کے لیے شفاعت کروں گا, سفارش کروں گا, میں شفاعت کروں گا, سفارش کروں گا. یہ ساری احادیث میں سنا رہا ہوں, ایسا نہیں کہ میں اس طرح بتلا رہا ہوں کہ فلاں صاحب نے ایسا کہا ہے, فلاں صاحب نے ایسا کہا, یہ سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں سنا رہا ہوں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے بڑھ کر کس کی بات ہو سکتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جملوں سے بڑھ کر کس کا جملہ ہو سکتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی کہ جو مدینہ کے اندر انتقال کرتا ہے تو ایسے شخص کے لیے میں شفاعت کروں گا. سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے, اور یہ حدیث ترمذی کے اندر بھی موجود ہے. کوئی آدمی سنن ابن ماجہ کے اندر بھی یہ حدیث دیکھ سکتا ہے, سنن ترمذی میں بھی دیکھ سکتا ہے. اور یہی وجہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی دعا تھی کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ دعا کیا کرتے تھے, عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ دعا کیا کرتے تھے, اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک, اے اللہ تعالی میں تیرے راستے میں شہادت پانا چاہتا ہوں, میری موت شہادت کی موت ہو, وجعل موتی فی بلدی رسولک صلی اللہ علیہ وسلم, اور میری موت تیرے رسول کے شہر میں واقع ہو صلی اللہ علیہ وسلم. اب آپ دیکھیے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا دعا کرتے تھے کہ شہادت کی موت, اور دوسری طرف شہادت کی موت چاہیے مگر رسول کے ہی شہر میں چاہیے, تیرے نبی کے شہر میں چاہیے. لوگ کہتے کہ اے عمر ایسا کیسے ہو سکتا ہے, شہادت اگر پانی ہے تو آپ کو تو بارڈر پہ جانا پڑے گا, جنگ لڑنی پڑے گی. شہادت ٹھیک ہے مدینہ کے اندر رسول کے شہر میں کیسے ملے گی, لیکن اللہ رب العالمین دعاؤں کا قبول کرنے والا ہے. ہم اور آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو ابو لولی مجوسی نے جو ہے بحالت نماز کی حالت میں خنجر مار کر کے شہید کیا تھا, جبکہ وہ فجر کی نماز پڑھا رہے تھے, فجر کی نماز پڑھا رہے تھے, اللہ تعالیٰ ان کی دعا قبول کی اور شہادت کی موت واقع ہوئی, اور وہ بھی نبی کے ہی شہر میں, مدینۃ النبی میں, مدینہ منورہ میں. جو وہ چاہتے تھے, جیسی دعا کرتے تھے اس طریقے سے اللہ رب العالمین نے انہیں شہادت کی موت دی اور رسول کے ہی شہر میں موت دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے اس بات کا بھی پتہ چلتا ہے کہ جس طریقے سے ایمان, اسلام, یہ ساری چیزیں جس طرح مدینہ سے پھیلی ہیں, اسی طریقے سے ایک دن ایسا آئے گا کہ مدینہ میں سمٹ جائیں گی, مدینہ میں سکڑ جائیں گی, ایک وقت ایسا بھی آئے گا. اور صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الایمان لیارز الی المدینہ کما تارز الحیۃ الی جحرها, بے شک ایمان جو ہے مدینہ میں سمٹ آئے گا, مدینہ میں سکڑ جائے گا, سمٹ آئے گا, جیسے کہ ایک سانپ جو ہے اپنے سوراخ میں سمٹ جاتا ہے, واپس آ جاتا ہے. جیسے سانپ جو ہوتا ہے نا, سر نکالا سوراخ سے اور پھر اس کے بعد کچھ دیکھا,
سر اندر کر لیا، اپنا جسم اندر کر لیا، ایسی ہی جس طرح مدینہ سے، ایسی ہی مدینہ سے جس طرح ایمان جو ہے پھیلا ہے، اسلام پھیلا ہے، اچھائی سچائی جو پھیلی ہے دنیا کے اندر، ایک دن ایسا آئے گا قرب قیامت میں، قیامت کے قریب، کہ ایمان اور اسلام وہیں پر دوبارہ سمٹ جائے گا، سمٹ جائے گا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا مدینہ منورہ کے بارے میں کہ مدینہ منورہ یہ گندے لوگوں کو چھانٹ کر الگ کرنے والا شہر ہے. مدینہ منورہ غلط لوگوں کو، بے ایمان لوگوں کو، منافق قسم کے لوگوں کو اپنے اندر زیادہ دیر رکھتا نہیں ہے، بلکہ یہ شہر باہر ان کو کر دیتا ہے. اور قرب قیامت میں ایسا ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ بے ایمان لوگ جو ہے زیادہ دیر تک مدینہ کے اندر ٹھہر نہیں پائے. وہ الگ بات ہے کہ منافقوں کی ایک تعداد تھی جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب کچھ جانتے بوجھتے ہوئے بھی ان کو برداشت کرتے تھے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ گندے قسم کے لوگوں کو مدینہ راس نہیں آیا، مدینہ سے مدینہ نے ان کو نکال دیا، اللہ تعالیٰ نے ان کو وہاں پر رہنے نہیں دیا. اس سلسلے میں صحیح بخاری صحیح مسلم کی ایک حدیث سن لیجئے بطور دلیل. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دیہاتی آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، دیہات کا رہنے والا اعرابی دیہاتی آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر اس نے بیعت کی، اسلام قبول کیا، عہد و پیمان کیا، بیعت کی. جب دوسرا دن ہوا تو اس کو بخار ہو گیا، اس کی طبیعت خراب ہو گئی، تو وہ آ کر کہنے لگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنی بیعت توڑتا ہوں، میں جو کچھ وعدہ وعدہ کیا تھا وہ سب توڑتا ہوں، میں نہیں مانتا اس چیز کو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں دیکھو بیعت لیتا ہوں، بیعت توڑتا نہیں. تین مرتبہ اس نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو یہی جواب دیا. آخرکار وہ مرتد ہو گیا، اس نے کہا کہ نہیں میں مانتا اس نہیں ہوں، میں جا رہا ہوں یہاں سے. تو وہ مرتد ہو کر کے وہاں سے جو ہے چلا گیا، اسلام قبول کیا تھا، اس کو بیماری آ گئی، بیماری کی وجہ سے وہ اتنا زیادہ وہ ہو گیا کہ وہاں سب کچھ چھوڑ کر کے مرتد ہو کر کے چلا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا المدینۃ کالکیری تنفی خبثہا، مدینہ جو ہے بھٹی کے مانند ہے، جیسے کہ بھٹی جو ہے زنگ کو ہے نا، زنگ وغیرہ کو جو لوہے پر لگا رہتا ہے سب کچھ صاف کر دیتی ہے نا بھٹی، ایسی ہی وہ تنسح طیبہا، ایسے ہی مدینہ جو ہے اچھے لوگوں کو اپنے اندر رکھتا ہے اور برے لوگوں کو چھانٹ کر کے الگ کر دیتا ہے، برے لوگ یہاں نہیں رہتے، نکال لیتا مدینہ. ایک بھٹی کے مانند ہے، صاف ستھرا کر دیتا ہے مدینہ، صاف لوگوں کو اچھے لوگوں کو اندر رکھتا ہے، باقی لوگوں کو باہر کر دیتا ہے. اور اس سے ایک بات اور بھی معلوم ہوتی ہے، معلوم یہ ہوتی ہے، امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے جو بات کہی ہے وہ بات میں کہہ رہا ہوں کہ مدینہ کے اندر خالص ایمان والے ہی رہ پائیں گے، اور جو خالص ایمان والے لوگ نہیں ہوں گے، ایک دن ایسا آئے گا کہ ان کو مدینہ باہر کر دیں گا، اگرچہ اس وقت ہوں، لیکن ایک وقت ایسا آئے گا کہ مدینہ اپنے اندر سے ان کو نکال کر کے باہر کر دے گا، صرف خالص لوگوں کو اپنے اندر رکھے گا. اور اس بات پر ایک دلیل بھی ملتی ہے، ایک حدیث بھی ملتی ہے جو تبرانی کے اندر ہے. تبرانی کے اندر کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے اہل مدینہ تم یوم الخلاص کو یاد کرو، یوم خلاص کو یاد کرو اے اہل مدینہ. لوگوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ یوم الخلاص کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یوم الخلاص دراصل وہ دن ہوگا جب دجال مدینہ کے قریب آئے گا. دجال مدینہ میں تو نہیں آ سکتا، مدینہ کے قریب آئے گا، ایک وادی میں اترے گا، تو مدینہ کا ہر مشرک مرد، ہر مشرکہ عورت، مدینہ کا ہر کافر مرد، ہر کافرہ عورت، مدینہ کا ہر منافق مرد، ہر منافقہ عورت، مدینہ کا ہر فاسق مرد اور عورت، سب جا کر اس سے مل جائیں گے، اس کے ساتھی بن جائیں گے، اور مدینہ کے اندر صرف اور صرف خالص مومن رہ جائیں گے.
خالص مومن رہ جائیں گے، مدینہ اپنے اندر ایسے لوگوں کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرے گا، باہر نکال لے گا، سب چلے جائیں گے چھوڑ کر کے، اور خالص لوگ صرف مدینہ کے اندر رہ جائیں گے. وہی دن یوم الخلاص ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہی دن یوم الخلاص ہوگا. اور میں آپ کو بتلاؤں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی اہمیت کو، اس کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے کہا کہ اہل مدینہ سے جو آدمی برائی کا ارادہ کرے گا، اللہ تعالی کی طرف سے شدید وعید ہے، اس کے لیے شدید نقصان اٹھائے گا وہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من اراد اہل المدینہ بسوء، جو شخص اہل مدینہ سے کسی برائی کا ارادہ رکھے گا، عذابہ اللہ کما یذب الملح فی الماء، تو اللہ تعالیٰ اس کو ایسے گلا دے گا، ایسے ختم کر دے گا کہ جیسے کہ پانی میں نمک گل جاتا ہے. پانی میں نمک ڈالو تو نمک گل جاتا نا، نمک ختم ہو جاتا، اس کا وجود ہی باقی نہیں رہتا ہے. ایسے ہی جو بھی لوگ مدینہ والوں سے برائی کا ارادہ کریں گے، اللہ رب العالمین انہیں ایسے ہی جیسے کہ نمک کو پانی میں گلا دیتا ہے، ایسے اللہ تعالیٰ ان کو ختم کر دے گا، اللہ تعالیٰ ان کو نیست و نابود کر دے گا. اور میں آپ کو بتاؤں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، جو آدمی مدینہ میں شرارت کرے گا، اس پر اللہ تعالیٰ کی، فرشتوں کی اور تمام لوگوں کی لعنت ہوگی، اور قیامت کے دن اللہ نہ اس سے کوئی فرض قبول کرے گا نہ نفل قبول کرے گا. مدینہ والوں سے جو برائی کا ارادہ کرے گا، مدینہ کے اندر جو شرارت کرے گا، کوئی فساد والے کام کرے گا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس پر اللہ تعالیٰ کی لعنت، تمام لوگوں کی لعنت ہوگی، اور قیامت والے دن اللہ تعالیٰ نہ اس سے کوئی فرض قبول کرے گا نہ نفل قبول کرے گا. اس سے ایک بات کا پتہ چلتا ہے کہ وہاں جو لوگ بھی جاتے ہیں، جو لوگ بھی جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو جانے کی توفیق عطا فرمائے، سب کو جانے کی توفیق عطا فرمائے، وہاں جا کر کبھی کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جو فتن و فساد کا باعث ہو. کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے کہ وہاں کا کوئی قانون ٹوٹے، فساد کا سبب بنے، آپ کوئی فساد کریں، کوئی شر کریں، کوئی فسق کریں، کوئی فجور کریں، کوئی بدعت والا کام کریں، کوئی شرکیہ فعال کریں، بالکل نہیں کرنا چاہیے. کیونکہ اگر شر و فساد آپ کی وجہ سے پھیلتا ہے، آپ کوئی شر والا کام کرتے ہیں وہاں جانے کے بعد، تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یاد کر لیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت والے دن نہ ہی اس سے کوئی فرض قبول کیا جائے گا، کوئی فرض والی عبادت بھی اس کی قبول اللہ تعالیٰ نہیں کرے گا، اور نہ نفل والی عبادت قبول کرے گا، اللہ تعالیٰ نہیں قبول کرے گا. اس لیے بے شک وہاں جانے کی تمنا رکھنا، حسرت اور آرزو رکھنا بے شک بڑی اچھی چیز ہے، اور جس کے پاس اللہ رب العالمین نے استطاعت دی ہے اسے بالکل جانا چاہیے. مدینۃ النبی، مدینہ شہر، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بستی کہ جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10 سال مقیم رہے، 10 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم رہے، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مزار اقدس اور قبر مبارک ہے، جہاں بقیع الغرقد جنت البقیع ہے، اور جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب مدفون ہیں، وہ نفوس قدسیہ وہاں پر ہیں کہ جو اللہ رب العالمین کو راضی کر لیے تھے، اللہ ان سے راضی ہو گیا تھا، وہ لوگ وہاں پر موجود ہیں. ظاہر سی بات ہے کس کے دل میں یہ چیز نہیں ہوگی کہ ان تمام جگہوں کی زیارت کریں اور مدینۃ النبی جا کر کے دیکھیں، دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے. اللہ تعالیٰ سب کی جائز خواہشات مرادیں پوری فرمائے. بات کو آگے بڑھاتا ہوں، مدینۃ النبی کی ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ دجال مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتا. دجال نہ مکہ میں داخل ہو سکتا اور نہ ہی مدینہ کے اندر دجال داخل ہو سکتا. یہ مکہ اور مدینہ کی فضیلت ہے، یہ اہمیت ان دو شہروں کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، مدینہ منورہ کے دروازوں پر فرشتے مقرر ہیں، اس میں طاعون کی بیماری بھی نہیں آ سکتی اور دجال بھی داخل نہیں ہو سکتا. اور قرب قیامت میں جب دجال آئیں گا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بھی صحیح بخاری کی حدیث کے اندر ہے، کہ اس دن جو ہے 7 دروازے ہوں گے مدینہ کے، اور ہر دروازے پر 2 فرشتے متعین ہوں گے جو دجال کو مدینہ کے اندر آنے نہیں دیں گے. ایسے ہی مکہ کے بھی اس دن حفاظت کی جائے گی. تو مکہ اور مدینہ دونوں کے اندر دجال جو ہے داخل نہیں ہو سکتا، یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. اور اس کے علاوہ مدینۃ النبی کی ایک فضیلت اور بھی، وہاں کے کھجوروں کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کے چیزوں میں برکت کی دعا کی نا،
ایک فضیلت تو یہ, اور وہاں کے کھجوروں میں سے خاص کھجور کی بڑی اہمیت, ایک خاص کھجور کی اجوا, ہم لوگ جانتے ہیں اجوا خاص کھجور, اس کی بھی بڑی اہمیت ہے. صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تسبح بسبع تمرات اجوت لم يضره ذلك اليوم سم ولا سحر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ, جو بھی آدمی, مرد ہو یا عورت, چھوٹا ہو یا بڑا, صبح جو ہے اجوا, اجوا کھجور سات عدد کھائے, ہے نا, سات عدد, بسبع تمرات, اجوا کھجور سات عدد کھائے, تو اس دن اس کو, اس کے اوپر نہ زہر کا اثر ہوگا اور نہ ہی جادو کا اثر ہوگا. زہر کا بھی اثر اس کے اوپر نہیں ہوگا اس کھجور کے کھانے کی وجہ سے, مگر اجوا کھجور ہے نا, اجوا کھجور کی فضیلت ہے, نہ زہر کا اثر اس پر ہوگا اور نہ ہی جادو کا اس کے اوپر اثر ہوگا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے مدینہ کے خاص کھجور اجوا کے بارے میں, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث. اور فضیلت کی مدینہ, جہاں کی میں مدینہ کی فضیلت بیان کر رہا ہوں, تو مدینہ کی ایک بہت بڑی فضیلت تو یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے بنائی ہوئی مسجد وہاں موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی شروعات کی, اس کی بنیاد رکھی تھی مسجد نبوی, مسجد نبوی جو مدینہ کے اندر موجود ہے, اور ان تین مساجد میں سے ایک ہے کہ جن کی طرف ہم ثواب کی نیت رکھتے ہوئے سفر کر سکتے ہیں. ان تین مساجد میں سے ایک ہے مسجد نبوی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں نماز پڑھنے کی فضیلت بیان کی کہ میری اس مسجد میں, یعنی مسجد نبوی میں, ایک نماز دوسری مساجد میں ایک ہزار نماز سے بہتر ہے, سوائے کعبۃ اللہ کے, سوائے حرام کے, مسجد حرام کے. یعنی ایک وقت کی نماز اگر آپ پڑھتے ہیں تو دوسری مساجد کے بالمقابل ایک ہزار نمازوں کو آپ کو ثواب ملتا ہے. یہاں پر میں ذکر کر دوں کہ اور بھی کچھ روایتیں اسی ملتی ہیں, ایک کے اندر چالیس کا تذکرہ ہے, ایک کے اندر ہزار سے زیادہ کا تذکرہ ہے, وہ روایتیں سندن ضعیف ہیں. یہ ایک ہزار والی روایت جو ہے سندن صحیح ہے, اس لیے اس روایت کو میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات اور بھی کہی, بڑی ہی اہم بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ما بین بیتی و ممبری روضۃ من ریاض الجنہ, میرے حجرے سے لے کر, یہ دروازے سے لے کر کے میرے ممبر تک, آپ صلی اللہ علیہ وسلم دروازے سے نکل کر کے ممبر پر جاتے تھے, مصلی کی طرف, ممبر کی طرف جاتے تھے, وہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے جانے کا راستہ تھا سمجھ لیجیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ میرے حجرے سے لے کر میرے بیت, میرے گھر سے لے کر کے میرے ممبر تک, یہ روضۃ من ریاض الجنہ ہے, جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری ہے, جنت کا ایک حصہ. موقع ملے تو وہاں دو رکعت نماز ضرور پڑھنی چاہیے, وہاں ضرور دعا مانگنی چاہیے, وہاں رب کے حضور میں سرب سجود ضرور ہونا چاہیے. مگر بہت کم لوگوں کو سنا ہے موقع ملتا ہے, کافی رش ہوتا ہے, کافی بھیڑ ہوتی ہے. دعا کیجیے اللہ رب العالمین مجھے بھی مدینہ کی زیارت کرنے والا بنائے. میں کہہ یہ رہا تھا کہ وہاں دو رکعت نماز ضرور پڑھنی چاہیے, ضرور پڑھنی چاہیے. روضۃ من ریاض الجنہ ہے, جنت کی کیاریوں میں سے کیاری ہے. علماء نے دو طرح سے اس کی تشریح کی ہے. ایک تشریح تو یہ کی ہے کہ یہاں جو بھی عمل آپ کریں گے وہ عمل جنت میں جانے کا ذریعہ بن جائے گا. آپ نماز پڑھیں گے تو نماز, وہ نماز جنت میں جانے کا ذریعہ بن جائے گی, وہ نماز جو آپ پڑھیں گے روضۃ من ریاض الجنہ میں. اور دوسری ایک تشریح اس کی وضاحت یہ کی ہے کہ ہو سکتا ہے وہ جنت کے حصوں میں سے ایک حصہ ہو اور اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں شامل کر دے, وہ جنت کے حصوں میں سے ایک حصہ ہے روضۃ من ریاض الجنہ, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے سے لے کر اپنے دروازے سے نکل کر کے ممبر تک جاتے تھے, وہ جو آنے جانے کا راستہ, وہ روضۃ من ریاض الجنہ ہے. یہ مدینہ کی اہمیت ہے, یہ مدینۃ النبی کا مقام ہے, یہ مدینہ شہر کا مرتبہ ہے جو میں آپ لوگوں کے سامنے بیان کر رہا ہوں. جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی, جہاں اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی, اور جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے 10 سال گزارے, جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی, آخری دم تک, آخری سانس تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے اندر ہی رہے. گرچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے بھی محبت کرتے تھے, مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کرنے کے بعد جب مدینہ گئے تو پھر آپ کا مسکن,
آپ کے ٹھہرنے کی جگہ، آپ کی رہنے کی جگہ مدینہ ہی رہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ جو ہے انصار و مہاجرین کے ساتھ ہی رہے، اور انصار وہ لوگ جو اصل مدینہ کے رہنے والے تھے، جنہوں نے مہاجرین کا ویلکم کیا تھا، خیر مقدم کیا تھا، اور جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کر کے اونچا مقام دیا تھا اور رہنے کے لیے جگہ دی تھی، وہ انصار جنہوں نے مدد کی تھی مسلمانوں کی، وہ انصار آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بڑی محبت کرتے تھے، بہت زیادہ لگاؤ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ یہاں تک کہ ایک موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، والذی نفسی بیدہ انکم احب الناس الی، قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم لوگ مجھے سب سے زیادہ محبوب، انصار کے تعلق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تم لوگ مجھے سب سے زیادہ محبوب ہو۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنہ ڈجری میں مکہ فتح کیا، کیونکہ مکہ آپ کا شہر تھا، آپ کی پیدائش مکہ کے اندر ہوئی تھی، تو مدینہ کے بعض لوگوں کے ذہن کے اندر یہ بات آئی، یہ خیال آیا کہ اب کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہیں نہ ٹھہر جائیں۔ بھی مکہ سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی محبت، اور بہت سارے صحابہ کرام جو ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ چلے آئے گئے تھے، ان کو بھی اپنے شہر، اپنے جائے پیدائش سے بڑی محبت تھی۔ تو یہ خیال ہوا دل کے اندر، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مکہ کے اندر ٹھہر جائیں، اب مدینہ چھوڑ دیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پہ فرمایا تھا کہ نہیں، میں تم ہی لوگوں کے ساتھ رہوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں صرف ٹھہرے، اور پھر اس کے بعد واپس چلا آئے، مکہ فتح کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس چلا آئے، واپس چلا آئے۔ انصار سے اتنی محبت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اتنی محبت تھی۔ صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ ایک موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار و مہاجرین میں مال تقسیم کیا، مال، مال غنیمت تقسیم کیا، تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کو کم دیا، دوسرے لوگوں کو زیادہ دیا۔ انصار کو یہ بات ذرا بری لگی، ان لوگوں نے کہا ہم کو کم ملا، ان لوگوں کو زیادہ ملا، تھوڑا ناراض ہوئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا کہ وہ لوگ مال کے ساتھ جا رہے ہیں، ان کے ساتھ مال ہے، کیا تم لوگ اس بات پر راضی اور خوش نہیں ہو کہ میں تم لوگوں کے ساتھ ہوں، میں تم لوگوں کے ساتھ ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دیتے ہوئے کہا کہ کچھ لوگ ایسے ہوں کہ جو ایک وادی کے اندر اپنے بھیڑ کے ساتھ، بکریوں کے ساتھ، مال مویشی جائیداد کے ساتھ ہوں، اور دوسری وادی کے اندر انصار ہوں، تو میں اس جگہ پر نہیں جاؤں گا جن لوگوں کے پاس دولت ہے، بلکہ میں تو انصار کی وادی میں جاؤں گا، میں انصار کے ساتھ رہوں گا۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انصار سے محبت تھی، اور اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث سے ارشاد فرمایا، انصار سے محبت صرف مومن ہی کر سکتا ہے۔ کتنی بڑی بات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انصار سے محبت صرف مومن ہی کر سکتا ہے، اور ان سے بغض رکھنے والا منافق ہی ہو سکتا ہے، اور جو ان سے محبت کرے گا اللہ ان سے محبت کرے گا، اور جو ان سے بغض رکھے گا اللہ ان سے بغض رکھے گا۔ یہ جو باتیں میں آپ لوگوں کے سامنے ذکر کر رہا تھا، یہ مدینہ شہر کی اہمیت، اس کی فضیلت کے بارے میں، مدینۃ النبی کی اہمیت، اس کی فضیلت کے بارے میں بیان کر رہا تھا، اور میں نے مختصر سے انداز میں دو خطبوں میں حرمین کی فضیلت آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہے، پچھلے خطبے کے اندر مکہ المکرمہ کی فضیلت، اور اس خطبے کے اندر الحمدللہ مدینہ منورہ کی فضیلت جو ہے میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھی، اس لیے رکھی ہے کہ اس موسم میں جو جاتے ہیں الحمدللہ بہت سارے ہمارے بھائی، اللہ تعالی ہمیں بھی وہاں جانے کی توفیق عطا فرمائے، جو جاتے ہیں وہ شہر کی عظمت کو سمجھیں کہ یہ شہر کیا ہے، یہ مکہ کی عظمت کیا ہے، یہ مدینہ کی عظمت کیا ہے، وہاں کا مقام جب دیکھتے ہیں نا، وہاں کے مقام کی زیارت کرتے ہیں کہ ہاں بھائی یہ جو ہے یہ دیکھو جنت البقیع ہے، بقیع الغرقد ہے، یہ کون سی جگہ ہے، یہ وہ جگہ ہے جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے بڑے صحابہ مدفون ہیں، جہاں اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جیسی مقدس نفوس ہیں، جہاں عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، جہاں بڑے بڑے صحابہ موجود ہیں، وہاں جا کر ہم جب زیارت کرتے ہیں تو ہمیں پتہ تو چلے کہ اس ان کا مقام کیا ہے، ان کا مرتبہ کیا ہے، اس مدینہ کی اہمیت کیا ہے، اور وہاں سے ایک نصیحت بھی حاصل کریں کہ آپ دیکھو نا کتنے بڑے بڑے لوگ وہاں پر دفن ہیں، مگر کسی کی قبر پر آپ کو نام لکھا ہوا ایسا نہیں ملے گا جس طرح ہمارے پاس لکھ دیتے ہیں موٹے ہیڈ لائنس میں، ہے نہیں، بڑے بڑے کیا نام ہے وہ کندہ کرا کر پتھروں پر، یہ فلاں کی والدہ، فلاں کا
فلاں ٹائم انتقال ہوا تھا، پورا سن تاریخ لکھ دیتے ہیں، پتہ نہیں کیوں، کس کے لیے، کس کو بتانے کے واسطے، ہے نا، کیا بتانا چاہتے ہیں، وہاں پر ایسا کچھ بھی نہیں دیکھتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی تھی کہ قبرستان کی زیارت کیا کرو، موت کی یاد آتی ہے، تو آپ جاؤ ایسے مقامات پر تو واقعی میں موت کی یاد آتی ہے، مگر ایسی جگہوں پر کہ جہاں پر باقاعدہ ایک دم سے قبر کو خوبصورت سا بنا دیا گیا ہو، لائٹیں لگا دی گئی ہوں، وہاں موت کی یاد آتی ہے۔ قبرستان کی زیارت کرنے سے موت کی یاد آتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی، قبرستان کی زیارت کیا کرو کیونکہ موت کی یاد آتی ہے کہ ایک دن ہمیں بھی ایسے مرنا ہے، یہیں پر آنا ہے، ایسے دفن ہونا ہے، ہمیں بھی مٹی کے نیچے جانا ہے۔ مگر آج لوگ جو ہے دیکھو خبروں کو کتنا مزین بنا دے رہے ہیں، کتنا جنٹنگ پینٹنگ، لائٹیں، ساری چیزیں کر دے رہے ہیں، کیوں؟ ہمارے یہ جو ہے اولیاء اللہ کی خبر ہے، ہمارے ولی کی خبر ہے، یہ اللہ والے کی خبر ہے، ان سے بڑا اللہ والا کون ہو سکتا ہے، ان سے بڑا کون اللہ والا ہو سکتا ہے؟ وہاں دیکھ کر کے آتے ہو نا، اتنی نصیحت نہیں ملتی، اللہ تعالیٰ اتنی بات دماغ میں نہیں داخل کرتا، اتنے بڑے بڑے لوگ دیکھو، کوئی نام نہیں ہے، پختگی نہیں ہے کہ چلو سیمنٹ والی خبر ہو، فلاں ہو فلاں ہو، کوئی جنٹنگ پینٹنگ نہیں، اتنے بڑے بڑے لوگ، اور وہ اولیاء اللہ اگر نہیں تو کون اولیاء اللہ ہو سکتا ہے کہ جن کے بارے میں رب عز الجلال نے کہا ہے قرآن مجید کے اندر کہ اللہ ان سے راضی ہوا، یہ اللہ سے راضی ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر جن کو اپنی رضا کا اور اپنی خوشی کا سرٹیفکیٹ دے دیا ہو، جنت کا پروانہ جن کے ہاتھوں میں مل چکا ہو، کتنے سارے صحابہ کرام عشر مبشرہ جن کو دنیا کے اندر جنت کی بشارت مل چکی ہو، وہ لوگ وہاں پر مدفون ہیں، ان کی قبریں اتنی سیدھی سادے انداز میں ہیں، تو پھر یہ اولیاء اللہ کا نام لے کر کے جو ہم جنٹنگ پینٹنگ کرتے ہیں، سوچو کہاں صحیح ہے۔ تو ان مقامات پر جاؤ تو صرف ایسے ہی گھوم کر کے پکنک منا کر ٹہل کر مت چلاؤ، ارے میں نے یہ دیکھا، ارے میں نے وہ دیکھا، ارے میں نے وہ دیکھا، کچھ نصیحت بھی حاصل کرو۔ مین چیز تو یہی ہے نا، وہ جگہوں کی زیارت جب کرتے ہو، دیکھتے ہو، تو نصیحت بھی حاصل کرو کہ کون سی جگہ ہے، میں کیا دیکھ رہا ہوں، میں کیا کرتا ہوں وہاں پر، اور یہاں کیا ہے، یہ ساری چیزیں ہمیں سوچنا چاہیے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو ان تمام باتوں کا سمجھنے والا بنائے، اسلام کے مطابق زندگی گزارنے والا بنائے۔ اللہ رب العالمین حرمین شریفین کی اللہ رب العالمین ہمارے دل میں تقدس ہو، احترام ہو۔